ورسوله. أما بعد، قال عز وجل في القرآن: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: من ترك الصلاة لقي الله وهو عليه غضبان. وقال عز وجل في القرآن في شان حبيب الرحمن: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عقيدة احتراما ومحبة صريبا واجب بلند، اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم. صلوا عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله، صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله، صلاة وسلاما عليك يا خليل الله، وعلى آلك وصحابك يا نور الله. يا رسول الله انظر حالنا، يا حبيب الله اسمع قالنا، إننا في بحر غم مغرق، خذ بيدي سهل لنا أشغالنا. يا رسول الله بأسي بأمید، يا رسول الله بأسي بأمید، بأمید آس مت حز کرتو نا ام، با امید آس مت حز کرتو نا ام. یا رسول اللہ میں کن چھونا وچھان، میانی کرتو تیچ شیطان تی مندش. یا رسول اللہ میں کن چھونا وچھان، میانی کرتو تیچ شیطان تی مندچان. یا رسول اللہ بپا سے چار یار، حاجتو دنیا و دینن رہبرار. یا رسول اللہ بپا سے چار یار، حاجتو دنیا و دینم رہبرا. یا رسول اللہ سٹھا چھم ازدراب، ولی ولی ونیو پھر تو سانے جوئی آب. یا رسول اللہ سٹھا چھم ازدراب، ولی ولی یوون پھر تو سانے جوئی تی آب. یا رسول اللہ سٹھا چھم آرزو، یا رسول اللہ بوچہ سرو. یعنی نبی یا رسول اللہ سٹھا چھم آرزو، یا رسول اللہ بوچہ ترو برو. یا رسول اللہ می آمو چمبنیت، یا رسول اللہ
رب كسزا نيوني يا رسول الله بأمو تشمبني يا رسول الله بكسزا نيوني يا رسول الله بلغهاي بادني جت جانن يارني بي اولادني يا رسول الله بهز لغهاي بادني ست چانن یارن بی اولاد نی یا رسول اللہ با آسائی با امید با امید آسائی مت حز کرتا ابنا امید اللهم اعز الاسلام والمسلمين وذلل الكفر والكافرين وذلل الشرك والمشركين اللهم ارحم حالنا وارحم ايالنا وارحم اولادنا واحفظ اموالنا واحفظ اسلامنا واحفظ ايماننا واحفظ ايماننا واحفظ بيوتنا يا حفيظ يا فياز من جميع البلايا والامراض وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحابه اجمعين. محترم المقام واجب الاحترام قابل قدر زی عزت بزرگان دین و ملت نوجوانان ملت اسلامیہ دور و نزدیک قرب و جوار پٹن والے اللہ تعالیٰ سن ٹاٹھ بندو حضور پر نور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے محبت کرنے والو یت مسجد شریفس اندر جمع گسن والو پنن گرن اندر پرد نشین میانو ماجد تو بنو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ تعالیٰ و احسن الجزا فی الدارین. اللہ تبارک و تعالیٰ کن سن اللہ تعداد حمد و ثنا ام پاک پروردگار عالمین بی اک لٹ اس اتنا جمع گسنک توفیق عطا کر بی سن لا تعداد درود اندر سلام ہی جول پیش برزات آقا نامدار احمد مشتبہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہی ذات اقدس بیٹ ان تفیل ان صدق ان وسیلہ پاک پروردگار عالمین اس دنیا چ ہر کہ نعمت عطا کر. چونکہ آج جماعت المبارک شرح جماعت الاولا چودہ شیتھ پانچتجی ہجری تو اخ دسمبر زا ساس تروہ یم خطبہ آس انشاء اللہ عز و جل آز جمعہ اس خطبہ میں تہ برہ کن پیش کر سہ انشاء اللہ عز و جل نماز متعلق. اخ انسان چھ دوست راتس من پانچ نماز ادا کران تو امس پانچوئی نماز فرض یت فرمو رسول کریمو صلی اللہ علیہ وسلم فرموک اسلام بنیاد پانچن چیزن پہ تمو پانچو چیزوں مز چیز نماز اور یم شخص سا یمو پانچو مز چیز تہ ترک کور تم کور اسلام اس قل اسلام اس بلڈنگ اسلام اس عمارت سو کر منہدم سو کر منہدم اس لیے نبی علیہ السلام فرمو کہ اس نماز الصلاۃ عماد الدین یہ دین اخ ستون یہ سو عظیم عبادت یمچ تاکید تمام عبادتوں من ساری کھت زیادہ آمت یعنی نماز ہز تاکید پروردگار عالمین قرآن عظیمس اندر ساڑن ستن ہتن جائن رب کائنات نماز ہن ذکر کورمت گہے رب کائنات فرماوان واستعینوا بالصبر والصلاة گہے رب فرماوان ان الصلاة كانت على المؤمنین کتابا موقوتا گہے رب فرماوان ان الصلاة تنہا عن الفحشاء والمنکر گہے رب فرماوان اقیموا الصلاة وآتوا الزکاة واركعوا مع الراكعين گہے رب کائنات نماز
پرن والن ہز مدح کرمت تہز تعریف کرمت تین توصیف بیان کرمت گہچ رب کائناتن قران عظیم اندر نماز نہ پرن والن خطر تون سزا بیان کرمت تہز تمن خطر وعید بیان کرمت اتنس پروردگار عالمینن مسلمانن پٹ حج فرض کر اتنس پروردگار عالمینن مسلمانن پٹ زکات فرض کر اتنس پروردگار عالمینن مسلمانن پٹ روز فرض کر تتنس نماز اخ سو اہم فریضہ جس کا فرض فرضیت کا حکم اللہ تعالی نے زمین پر نہیں بھیجا بلکہ یہ رب کائناتس نماز ہند فرضیتک حکم اوس دن تو اعلان اوس کرن رب کائناتن بلو پر محبوب صلی اللہ علیہ وسلم لا مکان ملاقاتس اور اتی دتنس ڈول اتنس دس گفٹ اج دپنس یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رٹو حض تہ میانہ بارگاہ مز آو تہ ونو التحیات للہ والصلوات والطیبات مے دمے اے میانہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سینس میں التحیات ڈول ول ول یتھ ژ پنس امتس نش واپس گسک سنی حض تمن نماز ہنس ڈول بس یم شخصن نماز ادا کر یم شخصن ظہر ادا کر یم شخصن فرض ادا کر یم شخصن دوہس مز پانچ وقت نماز ادا کر زن تہ کر تم دوہس مز پنژہ نماز ادا کس نماز کرن ادا اور میانہ محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آز بلوک سہ معراجس مگر اگر چون امتی ویس کن سات مے ست ملاقات کرن اگر تہد امتی کن سات ویس معراج کرن تمس نہ یور کھسن چھن ضرورت کی تمس نہ آسمان پہ ین چھ ضرورت کی تمس نہ لا مکان ین چھ ضرورت کی رب کائناتن فرمونس تمس خطر چھ نماز معراج یت کن آمد چھ کتابن اندر الصلاۃ معراج المؤمنین مومنس خطر چھ معراج مومنس خطر چھ ملاقات نماز علماء کرام بیان علماء کران تصریح رب کائنات چھ تیوتا قریب اکس مندس کن عبادتس مز گسان کی یوتا قریب آخ پروردگار عالمین پنس مندس سجدس اندر چھ گسا رکوس اندر چھس نہ تیوتا قریب آسان کی قیامس اندر چھس نہ تیوتا قریب آسان کی خیرتس اندر چھس نہ تیوتا قریب آسان کی یل پروردگارس برونہ کن اخ انسان یہ دیکھ چھ تراوان یہ گنہگار دیکھ چھ تراوان پتھر اتی چھ امس پروردگارس پریکٹیکلی ونان اے رب کائنات اگرچہ میں دنیا کا بادشاہ ہوں اگرچہ میں دنیا کا حکمران ہوں اگرچہ میں دنیا کا ڈاکٹر ہوں یا اللہ میں تو تیرا ہی گدا ہوں یا اللہ میں تو تیرا ہی غلام ہوں یا اللہ میں تو تیرا بندہ ہوں کیونکہ بندہ غلام یہی اپنے آقا کے در پہ اپنے ماتھے کو جھکا دیتا ہے اس لیے میں نے مسلمانوں نماز دین اسلام اک دویم اہم رکن امچ اہمیت چھ تمام کتب اسلامس اندر چھ امچ اہمیت منفرد نمایاں اندازس مز آمت پیش کرن ات میں یت نماز ہنز تعریف تہ توصیف کر ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ تت پروردگار عالمین بے نماز ہند حشر تہ بیان کران آج ہم نمازیں چھوڑتے جا رہے ہیں کس جوان سے نصیحت کرا میانی جوان نماز پر دپان بس ون لکٹ ابھی مجھے عبادت کرنے کی کیا ضرورت ہے بن چھس بہ کران نصیحت ماج چھس بہ کران نصیحت کورن چھ اس نصیحت کران لیکن ووٹس سے مس نہیں ہوتی بلکہ سانی کور سن اولاد چھ آسان پنچہ ترہ وہر تہ گمت مول چھ صبح یمن آلو کران کی موج چھ صبح یمن آلو کران کی میانی بایا میانی وقت کی بزرگا کیا پتا اسی نیند کی حالت میں تمہاری یہ بیٹی انتقال کر جائے تمہارا بیٹا انتقال کر جائے بتاؤ تیرا لاڈ کدھر جائے گا تیرا پیار کدھر جائے گا دنیا سمجھ چھا ساری خط لاڈلی ساری خط ٹوٹ خاتون جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزمس حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ولی وچھو محبت کا چھو ونان
ولو وچھو پنن اولادن سات شفقت کات چھ وران حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ فرماوان فرمان بوسس امام حسن مجتبی ساوان بوسن امام حسین ساوان اور ام پت اسبر روچ راتس روزان عبادت مشغول اتو یوت نکیں بلکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نن طریق اوس یہ نبی علیہ السلام رات کیت تہجد پرنے وتھان یم اس مینس دستک مینس دروازس پہ دیوان اے اہل بیت رسول ون کے چھ شنگ نو ٹائم کے ون کے چھ آرام نو ٹائم کے وچو ون کے چھ نماز نیو ٹائم ون کے چھ تہجد نو ٹائم ون کے چھ نورانیت نو ٹائم سوت اس کور جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہماری بھی بیٹیاں ہیں بچو ونن سون کور چھ سان دلک ٹکڑ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تے فرمو فاطمہ چھ فاطمہ تو بدعت من جسدی حضور فرمو فاطمہ چھ جان میانی جسم مبارک کا کس لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کت کن چھ فاطمہ زہرا سن تربیت کران تو اس کت کن چھ پن اولاد نے تربیت کرا عزیزان گرامی قدر قران عظیم اس اندر چھ آمت تاکید سان نمازن ہز تاکید چھ متعدد جائن کہ میں اتام تو ونو ساڑن ستن ہتن جائن چھ ربی کائنات نمازن ذکر مکر قران عظیم اس اندر اللہ تعالی چھ فرما قران اس مز فخلف من بعدهم خلف اداعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا رب فرماوان تو ان کے بعد ان کی جگہ وہ ناخلف آئے فخلف من بعدهم خلف یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمن اولاد مول دنیا مز جب انہوں نے انتقال کیا یم نماز گزار یم تہجد گزار یم دوست راتس قرآن مجید تلاوت کران تہند پتہ حض آئے تہند اولاد یا دنیا ان کے بعد ان کی جگہ آئے تم ناخلف لکھ یمو جنہوں نے اپنی نمازوں کو ضائع کیا فخلف ادا الصلاۃ یمو پنی نماز ضائع کر یمو پن وقت برباد کور کت پت کورک برباد وتبع الشہوات یم شہواتن اتباع کران یم نفسانی خواہشاتن اتباع کران دیر دیر تک ٹی وی کو دیکھتے ہیں لیکن فجر میں اٹھنے کے لیے تیار نہیں عشاء پڑھنے کی طاقت نہیں ظہر کا ٹائم آتا ہے جی میں وہ بزنس کرتا ہوں تو یہ بزنس کرتا ہوں یہ میری اتنی نوکری خطرناک ہے ربی کائنات چھ یمن لکن نشان دی قرآن مز کران اے میانی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فخلف من بعدهم خلف اند پتہ زائی اند جائی نا خلف اولاد یم سون مول یا تہند مول یا تہند مول یم یز کیٹاگری صالح نیک تو پرہیزگار تم پتہ یم اولاد دنیا آئے تمو حض کر تم حض نا خلف یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناخلفی کیا چھا رو فرما ادا الصلاۃ یمو سا کر پنی نماز ضائع رو فرما ضائع تی کیاز کرک کا چیزس مز کرک نماز کا چیز مز تروک رو فرما وتبع الشہوات شہواتن ہز اتباع کرت کر یمو پنی نماز یمن فرمائیو حض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فسوف یلقون غیا تو ان قریب انتما دوزخس من اخ جائے یت ونان چھ غی غی کس جنگلس مز گئی چھ تت وادی مز یم تراؤن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم از شہوات کے ذریعہ یمو ات کیا چھ ونان دنیا پرستی ہندس لالچی اندر نماز کر ضائع وقت کو رک ضائع قرآن مجید اتباع کرک نکیں اور یمو کر اتباع صرف پنن نفسانیت پنن خواہشات رز کرک اتباع یمن ونیو حض فسوف یلقون غیا ان قریب واتن تم دوزخس مز وادی غیس مز داخل کرن حضور علامہ صدر الشریعہ بدر الطریقہ علامہ امجد علی اعظمی علیہ رحمہ چھ ات لفظ غیس پہ کلام کران ات متعلق تم فرماوان فرما غی چھ جہنم چھ وادیو مز اخ وادی ہن ناو یمچ گرمی اور گہرائی چھ جہنم مز ساری کھت زیاد یم سات اخ کیور چھ ات جہنمس مز ات چھ ناو حب حب ات کیرس کیا چھ ناو حب حب فرموک یم سات جہنم کس نار چھ یہ بجنس پہ چھ یوان چھت گسنس پہ چھ یوان اللہ تعالی چھ
ات غي غي سيوان غي شتراما ربي كاينة تاند يالا اتش درواز دراوان يالا تو امي تاند سات امي درواز اتش ربي كاينة ات نارس زاد بڑکاوان يعني وادي غي اسمان چرو فرمان فساوفا يلقاونا غيا يجو تمن شلوكن خطري غي آمد بناونا يمو اتباس تي اتباعي شهواتن اندر پنی نماز زائي کر ادا الصلاة والطبع الشهواء مسلمانو ربي كائنات چو قرآن عظيم اندر فرماوان يوسيو كيور چو دي سباق اسمان فرما حضور صلى الله عليه وسلم فرمو كيو غي كيور چو غيش واجي يوسيا يبنو پروردگار عالمينن بنمازن خطر يبنو ربي كائناتن زانين تبدكارن خطر يبنو ربي كائناتن شراب خورن خطر يبنو ربي كائناتن سود خورن خطر بي بنو ربي كائناتن پنس مولس ماج ازا دنوالن خط از جوان چو دو خدا درقسس من مبتلا گسا از کس جوانس اگر شراب تی برو کن ایسی امی چن کان یہ بڑ چیز باسان کہ بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمو ات شراب اس متعلق فرمو کہ اسا چ ام الخبائس یو شخص ات قریب گو ام الخبائس پی کر انسان کے چہرے انسان کے آنکھوں میں ماں کا درجہ نہیں رہتا ہے امچن بنی وات کے امچن مول جوانت کے حال حال جو جموں کشمیر کی رپورٹ آئی ہے یہاں کی سرکار نے جو جاری کی ہے 14 لاکھ لکھ یت 14 لاکھ جوان تے میں بن چھ یت ڈرگز کرا یمن نندر چھ یوان کے انجیکشن چھ کران یمن نندر چھ یوان کے شراب پی کر سوتے ہیں یمن نندر چھ یوان کے یمن یم چرس چھ چوان بلکہ حال حال میں میں نے آپ کو ایک واقعہ بتایا تھا سنج ڈاؤن ٹاؤن اس من چھ وین جوان تمن چھ شراب ستی گسان کے تمن سچ چھ وین چرس ستی گسان کے تمن چھ وین یہ تمن چھ وین میانو جوانو تمن چھ وین انجیکشن تہ پوران کے وہاں کے جوان بیان کرتے ہیں تم کیا چھ کران دبا وین چھ تمن صرف توف دیوان وین چھ وان شہما توف دیوان امی سچ چھ یہ توف چھ یمن ساڈن دان ساس روپین پیوان امی سچ چھ یم سوون گھنٹن آسان بے ہوش 24 گھنٹے کے بعد پھر تھر تھر آتے ہیں پھر کانپتے ہیں میرے جوان سکمن معاملاتن من چھ پیمت سکمن بسر مباحثن من چھ پیمت سکاس منکی چھ حنفی یہ شفی یہ چھ ہو پہلے تو انسان بن یو تام میں اس انسان بنو قسم با خدا ہم تب تک یوس شخص بدکار بناو یہ شخص شراب خور بناو یہ شخص ڈرگ ایڈٹ بناو مجھے بتاؤ امس منکا ایشا شفی امس منکا ایشا حنفی اس کو کیا بتاؤ گے آپ اس لیے ساری پیرنٹس چھ یم کتھی ذمہ دار یم نے پنن اولادن تربیت چھ بچپن پٹھ کران کے جنہوں نے اپنے اولادوں کی تربیت قرآن عظیم کہتا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر بے شک چھ نماز رکاوان فائشات نش یم اولاد یم مول پنن اولادن نماز ترغیب چھ دیوان امیک مطلب چھ یم چھ پنن اولادن فائشات نش رکاوان پاپا ٹیپ چاہیے تو ٹیپ لا کر دیتے ہیں پاپا ہمیں ڈی وی ڈی چاہیے تو ڈی وی ڈی لے کر دیتے ہیں پاپا ایپل چاہیے تو ایپل لے کے دیتے ہیں کیا اس پاپا نے کبھی قرآن مجید بھی لے کے دیا ہے کیا اس پاپا نے کبھی درس مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھانے کے لیے کسی استاد کا انتخاب کیا ہے نہیں کیا ہے میں نے جوانوں وقت یہ وقت آئے گا دکھ دکھ کشمیر جوان تباہ گسان اور یہاں کی جو ہماری گورنمنٹ جے کے گورنمنٹ ہے تم تھی ونکس ات کوشش مز بہت زیادہ انہوں نے بھی بہت سارے ڈرگ ایڈیٹرز کو جو ہے نا ان مافیا کو گرفتار کیا ہوا ہے ہم انہیں اور کہتے ہیں آپ اس بارے میں سوسائٹی کو پاک کرنے کے بارے میں اپنا موقف رکھیں اور جگہ جگہ سیمینار منعقد کریں تاکہ یہ سوسائٹی بچاؤن یہ تک جوان بچاؤن یہ تک جوان چھ بے روزگار یہ تک جوان چھ پریشان یہ تک جوان جب روزگار ہی نہیں ہے تو یہ تو ڈرگس کی طرف جا رہا ہے اس لیے یہ کہ سرکار اس بزن پر وسائل بر سر بیکار انی اور یہاں کے جوانوں کو بچانا چاہیے مگر سرکار تو بعد کی بات ہے گڈ نچ اس پنن اولاد نے سرکار پانے پنن اولاد نے گورنمنٹ چھ اس پانے ہم چاہیں تو اولاد کو نبی کا غلام بنا سکتے ہیں ہم چاہیں تو اولاد کو شیطان کا غلام بنا سکتے ہیں کچھ ایسا اس لیے پنن اولادن کری روز تربیت قرآن عظیم اس اندر چھ ربی کائنات فرماوان یہ تھی
جنتی گژھن جنتس جہنمی گژھن جہنمس جنتک اکھ باغ اس قیامتس منز اکھ وادی اتی ونن اتی اکھ جماعتا ای جہنمس کنن قرآن کریم چھ کران بیان اتی جہنمس کنن جہنمین یمن ونن جنتی ای لوکو اے جہنمس گژھن والی مسلمانا سکیل چھک آج جہنمس کن گسان فی جناتی یتساءلون عن المجرمین جنتی پرسن پرسن یمن مجرمینن ای مجرمو تہ کیا تہ خطر کیا چھو آج جہنم یمنن اور ما سلککم فی سقر ای مجرمو تہ کم چیزن وات نئی سقرس اندر تہ کم چیزن وات نئی جہنمس اندر تہ چھو پتہ ایم کیا ونن قالو یمنن لم نک من المصلین اس نس نمازی پران یا بانگ اس گسان اس ٹی وی اس ولیم تھوان ای موجب کم جلدی جلدی گسے بانگ پرن ام پت بانگ اس مخلاوان اس اس ولیم بڑاوان بانگ اس واتنا باواتان اس اس میوزک بوزان ہم اس اذان کی طرف کبھی اپنے کان کو نہیں لگاتے تھے میں نے جوانو قرآن عظیم چھو ام کتنس باوت کران قالو لم نک من المصلین یم جہنمی ونن جنتی ونن جہنمین کم چیزن وات نئی جہنمس یم کیا ونک قالو لم نک من المصلین اس نہ دنیا مز نماز پران یوت یوت نی کہ اگر نماز اس پران تھی اور کیا کرتے تھے یم ونن ولم نک نطعم المسکین اس نہ مسکینن کھانا وان تو چانا وان مسکینوں کو کھلانا مومنوں کی علامت ہے نماز پڑھنا مومنوں کی علامت ہے اور قرآن عظیم اس میں اللہ تعالیٰ بیجائے فرماوان فویل للمصلین حتا تمن نمازن اسن وول تمن نمازن اسن جہنم رب تم کمن نمازن رب فرماوان الذین هم عن صلاتهم ساہون یمو پنی نماز جو لوگ اپنی نماز بھول بیٹھے ہوئے ہیں یمن نماز مشت چھ گمس وقتہ اس یم نماز پران اگر آز تہ پران کن سات ظہر چھ پران عشاس عشی چھ پران مغربس مغرب چھ دپان اس پرو پتہ سارے اکے سات یعنی یم نہ وقتس پہ نماز پران کی رب چھ تمن دپان ہو او وا وول رب چھ تمن دپان ہو او وا جہنم اب جو لوگ پڑھے ہی نہیں مجھے بتا ان کے متعلق شریعت کا کیا فتویٰ ہے بوجھو امام اسحاق رحمت اللہ علیہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ یمن نزدیک چھو من ترک الصلاۃ متعمدن فقد کفر یم شخصن جان بوجھ کر نماز ترک کر یہ کہتے ہیں یہ تو کافر ہو گیا یمن نزدیک چھو بے نماز واجب قتل کرن اگر اسلامی حکومت آسی اسلامی دستور آسی اسلامی منشور آسی اسلامی پارلیمنٹ آسی اسلامی اسمبلی آسی اسلامی قوانین آسن اسلامی حکومت آسی اسلامی حکومت اس من چھو امام اسحاق رحمت اللہ علیہ تو امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرموان بے نمازی کو قتل کر دینا واجب ہے بے نمازی کو قتل کر دینا واجب ہے اب سنیے امام شافعی کیا کہتے ہیں اور امام مالک کیا کہتے ہیں امام مالک تشو ونان امام شافعی تے ونان بے نمازی کی سزا قتل کر دینا ہے تم چھو ونان بطور حد چھو بے نماز قتل کرن اسلامی حکومت اس میں ضروری اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا قول کیا ہے فرما بے نماز کرن گرفتار بے نماز تھوئن جیل اس میں توتام یوتام امس نماز پرنک عادت گس یوتام یہ توبہ کر ازکی پہ پڑھ بہ پانچ نماز اس سوری شفی تہ تور ہنفی تہ تور بس ہنفی نماز سے پران زاس نہیں پڑھتے ہیں فجرس چور نفر آسان زہرس امام صب کن آسان اثرس ترے نفر آسان سوائے تم انسان یہ بچے رٹر گمت تم گرن مزان بہت بزرگ کیا وہ بچارے آتے ہیں جوانوں کی ٹولیاں کہاں ہوتی ہیں میدانوں میں جوانوں کی ٹولیاں مازاروں میں ہوتی ہے اور پنس امام سند فتوا اتنس ونان ہنفی تتنس امام اعظم صبن یہ فتوا تان تم دپان بے نماز کرن جیلس اندر امام شافی ونان یہ کرن قتل امام مالک دپان یہ کرن قتل امام احمد بن حنبل دپان یہ واجب قتل اور علامہ سلطان باہو رحمت اللہ علیہ فرماوان بے نماز اس متعلق دپان بے نماز یہ خنزیر سے بدتر ہے دپان بے نماز اس میں دیو خنزیر سے مشابت خنزیر کو کل جہنم میں نہیں جلنا ہے اور بے نمازی کو جہنم میں جلنا ہے
اکھ بزرگ اوس کتابوں میں آیا ہے یہ اس ایکس مارکیٹس مز ودا بہت رو رہا تھا بہت رو رہا تھا آنے والے لوگوں نے کہا اے درویش اے فقیر سے کیا چھک ودان دبا یمو ودنو بس دبا سے کیا ونا نمو ودنو بس یمو لویا یمو تکلیف دیتیا دبا نا تکلیف دیتو ہم نے کیا لوی ہم نے کیا اس کے کور ہم نے زہری تکلیف کیا دبا تیلی دبا میں دبیاو آز کربا صلح یمن لکن تو خدا اس درمیان یمن خدا ناراض شگومت یمن خدا سک شگومت یمن پروردگار عالمین سن مصیبت بار بار ربی کان ازمائش و انتراوان میں دو آز کربا یمن تو خدا اس درمیان صلح کربا صلح کوشش کر میں دمس تل کیا چکوا دان صلح گونا دمس میں من خدا اس اے میان رب آز گسے با فلانی بار مارکیٹ اسمز فلانی بازر اسمز بدپ یمن بولیو خدا سم بارگاہ اندر میانی رب بگسا کنا دبا ربن دبن نیر گس بچس تمن پیاران اگر میون بند می کن اکوی قدم ی ول ب یمز 10 قدم اگر میون بند می اکیلے دوس من یا ربی بدپس دہلٹ یا عبدی بدپس دہلٹ یا عبدی دمس تلک وزان کیا چک دمس آج وہ مان گیا آج مانیا مان رہا میں خدای لیکن یمو مون یمن چھس بہ بنا ولو نماز پرنیم دپان دکانس پہ کس تاون ولو نماز پرنی بانگ سا ونان حیا علی الفلاح حیا ہے چھا کامیابی منگن وول کا کامیابی نہ چھن جوانا دکانس پہ بہت نماز ٹائمس کی کامیابی چھن مارکیٹر مس کی بانگ سا پرسان حیا علی الصلاح حیا علی الفلاح ولو کامیابی کن ولو کامیابی کن نمس یم چھن آزمانان ایمو چھس ودا دون بیاگ دو بنیو یوہی بزرگ آو وچھن قبرستانس اندر کت آو وچھن قبرستانس اندر اتوس ودان اتوس سٹھا ودان دبس اے بزرگ سی کیا چھک ودان اے فقیر خدا درویش سی کیا چھک ودان دبنس میں دب ہمو موینی میں آئیں کت کے اب میں ان سے بات کروں ان قبرن من چھ میں دب وین کربا یہ ہے تو خدا اس درمیان صلح یہ تو مان گئے آج وہ نہیں مان رہا ہے جم اج دبا ول استرانا واز یل لیکن حسن آزمانان امیک مطلب کیا چھو قبر من دپو اس پت خدا نماز پرو اس ہکو نو پرت قبر من گس دپو اس دمو زکات ہم دے نہیں سکتے قبر میں جا کر دو خدا ہمیں ایک مرتبہ پھر لوٹا دے لیکن وہ ہمیں لوٹائے گا نہیں اس سے پہلے کہ ہم قبر میں پہنچ جائے اس سے پہلے کہ کیونکہ قبر کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمو البینم اس قبر میں سواتان امی شا قبر سٹھا عذاب کران امی شا قبر لڑکان فٹراوان امی شا قبر ہند عذاب بلکہ فرموک اکھ صرف امس پہ مسلط یوان کرنا اگر نہیں فجر آس پورمت فجر امس ٹوف دیوان دپان چھس اے شخصا فجر پور تھا یہ دپان مے چھنہ پتہ کیں امس یہ ٹوف دیوان یہ ستن زمینن بن وسان یتس کالس زور چھ واتان یہ توتان وار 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 بی کھسان ہور پتہ چھ زورس یوان بی ژے پریاتا زور یہ دپان مے پریاو نہ کیں بیاکھ ٹوف چھس دیوان یہ چھ ستن زمینن وسان یوتام اثر چھ واتان میانیو جوانو سس صرف یمی صرف سند زہرس متعلق فرمو اگر دنیا مز خضر آنچ یوت امی صرف سن زہر یہ تر تمام چیز بنن زہریلی تمام جانور مرن تمام نباتات حیوانات وحشات گسن تباہ یا صرف یم سند اس کی نار اس نیران یہ دی امی سٹف زہر اثر یہ دبس جوانا اثر پور تھا دپان مے پور نہ کیں بیاکھ ٹوپ دیس یوتام مغرب وات بی کھسی زمین مز واپس مغرب کے وقت پھر پوچھا جائے گا بول دنیا میں مغرب پڑی تھی ادھر میں پور نہ کیں بے دی دیس ٹوپ زبردست ٹوپ دیس جے زمین میں دستا جائے گا اشوک ٹائم وات پھر مارا ڈک مارا جائے گا فجرستام فرموک قیامت کس صبحستام روز امس بینی موزیس یوئی سزا اور یس وقت نماز آس نا وقت پہ پڑھان کی حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم میں معراج چہ رات مز اخ شخصا تمس وچ میں فرشت پا
پل انان بوڑ لگاوان امس کلس امس کلس گسان پھل یتس کلس یم فرشت یہ پل تلان بی تیس کلس امس آسان کل گومت بی سیود یم تلان بی پل تو لگاوان می دوپ فرشتو یہ کون سی جماعت ہے اس کو سزا کیوں مل رہی ہے دپن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تہندی امتک سہ شخص اس نو وقتس پہ نماز پران نماز پران مگر وقتس پہ چھ پران یم نے ون پری بتاؤ اس کا کیا حق اس کے متعلق کیا حکم ہے یم نے سن پٹ اس نے فجرس ووتھی یم سات فجرس تو یو رات آسان پچ پچ کران ان کلین پہ تم تسان وتمت جنگلس میں جنگل جانور تسان وتمت کاؤ تام نندر وتمت یہ نابکار جوان یہ نابکار دنیا کا یہ انسان یہ ام سات کھراٹوں میں مزے لیتا ہے اس نور ٹائم آسان امس امس خبر آسان کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمو حدیث پاک اندر فرمو من حافظ علیہا کانت له نورا و برہانا و نجاتا یوم القیامہ حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم یم شخصن پنن نمازن حفاظت کر تم سن نماز آسن بروز قیامت تمس خطر نور بروز بوقت حساب آس تمس خطر حجت نجات سبب بنن یم نماز اور ومن لم يحافظ علیہا لم یکن له نورا ولا برہان ولا نجات نبی علیہ السلام فرمو یم شخصن پنن نمازن حفاظت کر کے تمس خطر آس نماز قیامت مز نور کے ناس کا حجت ناس کا نجات اور حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم یاد رکھیں وہ لوگ جو نمازیں قضا کرتے ہیں نوکریوں کے بہانے سے تجارت کے بہانے سے دنیا داری کے بہانے سے وہ سنیں آقا فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم وکان یوم القیامت مع قارون و فرعون و حامان و ابی بن خلف نبی علیہ السلام فرمو یہ شخصن نماز ترو جان بوجھ کر جس نے نماز نہیں پڑھی فرمو ام سند حشر آس بروز قیامت آس ام سند حشر قارون ست یہ بے نمازی قارون ست تلن یہ بے نمازی فرعون ست تلن یہ بے نمازی حامان ست تلن حامان اس دشمن رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ بے نمازی ابی بن خلفس اس بدترین کافر مزہ کافر اس امی ستین تلنا امام زہبی ایسا پرسنا اے امام زہبی رحمت اللہ علیہ اسمجھ دو نبی علیہ السلام کیا ون یمن سورن شخصن ہن ناو اس نے نماز پر کے یا تی تلن کارون ست یا تی تلن فراون ست یا تی تلن حامان ست یا تی تلن ابی بن خلف ست بوزیو امام زہبی کیا چھو فرماوان رحمت اللہ علیہ امام زہبی چھو فرماوان یم بے نماز یمن بے نماز حشر یمن چورن لکن سد گسی سو گسی یمی موجوب یمی شخصن یوس شخص مال کی وجہ سد نماز نش غافل رود فرموک ساسا یہ قارون سے تلن کیاز قارون اس خدائن واریہ مال دتمت قارون چہل گنج داشت قارون اس واریہ خزان علماء لکان امس اس ست جان مکانن مز خزانن یس کوزے یوت امس اس نو مال وجہ مال ورائی بی اتھی یوان یوز دوست آسان دنیا کماوان راتس سے دنیا کماوان خدا یاد نہیں تھا نماز نہیں پڑھتا تھا غریبن ہز خیریت اس نے دریافت کران کہ فرموک یوز شخص مال کی وجہ سے دکان کی وجہ سے بزنس کی وجہ سے نماز درائے اللہ تعالیٰ تل امس پگہ قارون ست کمس سے تلس قارون ست اور فرموک یوز شخص یمی شخصس حکومت کس ذریعہ حکومت کی وجہ سے نماز پر کیا بسا چھ ڈی ایس پی بسا چھ ایس ایچ او بسا چھ ہیڈ ماسٹر بس پرنسپل مچھن نماز ٹائم نماز پرنس پرست بس ڈی سی یہ حاکم ہے یہ حکمران ہے حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرماوان ام سند حشر گسی فراون سب حشر ام یل یہ مری فراون جیسا مرے گا جب اٹھے گا تو فراون کے ساتھ اٹھے گا کیا یہ کرسی بنے امس خاطر وبال یہ کرسی یت پہ یہ حکومت اس کران دہن ملازمن پہ چورن ملازمن پہ اٹھن ملازمن پہ پور ڈسٹرکس پہ پور علاقس پہ
یہ کرسی بنے امس خطر وبال گویا کہ یہ بھی ایک حاکم ہے اور یوسی پھراون اوس یوس بادشاہ یوسی پھراون اوس یوس حاکم ایم ترون پانی حکومت وجہ حکومت کی وجہ سے اس نے خدا کے فرمان کو بر سر پیکار نہیں لایا ایم کن اللہ تعالیٰ نے احکام بجا اس لئے یہ یہ شخص حکومت کے ذریعے یا کنی کرسی ہند لالچ وجہ سے نماز پڑھنے کے فرموک یہ بروز قیامت پھراون سے تل اس کا حشر اسی کے ساتھ ہوگا نمبر چور فرموک یہ شخص کنسند وزیر آسے کنسند گارڈ آسے کنسند سپاہ آسے دکاندار چو امتمی سیلز من چور ہاں پانچ یہ بنیمت حاکم مثل فراون وہ حاکم تھا اگر میں پان پر نماز تو فراون جیسا ہے اگر نہ یمن چورن سیلز مینن تھی نماز دسن پر نہ چونکہ اس کے وزیر ہے اس کے ماتحت ہے فرموک یہند حشر گس پگہ اللہ بچائے امس حامان ست کمی ست فرموک یمی شخص تجارت یمی شخص یا بزنس غفلت اسمن سترائی کے بزنس وجہ سے تجارت وجہ سے دکان وجہ سے دیکھیں نماز پڑھت کے فرمو حضور صلی اللہ علیہ وسلم امام زہبی فرماوان فرمو مکہ کے کافر عبی بن خلف کے مشابہ ہوگا کیا یہ عبی بن خلف اس بوڑ بار تجر بوڑ بار دکاندار بوڑ بار مالدار ایسا تجارت اس پور عربس منز لیکن اسی تجارت کے سبب یہ نماز نہیں پڑھ سکا یہ ایمان نہیں لا سکا گویا کہ اگر کان شخص دنیا اس میں جسو اچھن کرکٹ رچکا تھی ہمارے بچے ہمارے بزرگ ہمارے جوان کرکٹ کی وجہ سے دون ملکن چاسان میچ اچھ کران نماز زائی اچھ جمعہ کران زائی اچھ عبادت کران زائی اچھ ملان ہفتہ سمز آخ دو اس کرون ام دو خدا روز ام دو شسن جمعہ دا مجھے سا امام صبح السلام علیکم کر رہی نبر کی جسن سلم جوان مجھے آسان سلام پھر نہیں بھاگ جاتے ہیں اس لئے یاد رکھئے گا نمازوں کو ضائع نہ کریں کیا یاد تھے جو کتابوں میں آیا ہے کہ حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم تمی شخص فرمو تارک الصلاة ملعون فی القرآن نماز ہن ترک کرن وول چھ قرآن مجیدن ملعون دزمت کران تارک الصلاة ملعون فی الانجیل تارک الصلاة ملعون فی الزبور تارک الصلاة ملعون فی الفرقان نماز ہن ترک کرن وول کو ریمت سرونی کتاب ہو تو بچھ ملعون یہ چھو لانتی وہ ان کسا نماز چھ اس پر نعوذ باللہ اگر کس منہ ہے لانتی ہے نعوذ باللہ یہ شخص بغیر کسی بغیر لفظ تو لانا ہی نہیں چاہے زبان پر کس لانت کر تبان اگر مس شخص لانتک مستحق اس کے یہ لانت چھ ہری وسانی چھ مس بیتی پہ آن پہ اور یہ مس نبی ون چھو لانتی ہاں صلی اللہ علیہ وسلم ونیو کس نماز چھ اس دوست پران فرموک تاریک و صلاح ملعونن فی الفرقان نماز ترک کرن وول چھ ملعون قرآن مجید دیتمت قرار اس کسا چھ پران اگر پانچ چھ پران تل چھ اس بچت اگر نہ پران چھ تل چھ کچھ نہ کچھ گڑ بڑے اس لئے اس پیس گوڑنیت پرن مولا رز کرن اس مولا گس رز قرآن چھو ونا وستعینو بالصبر والصلاة حتا خدا اس منگیو مدد بالصبر وستعینو بالصبر والصبر سات تی نماز سات کیا گو نبی علیہ السلام فرماوان یتھ مکس مز واو طوفان اس یوان آز اگر واو طوفان یہ اس کران ڈپارٹمنٹن فون ہتا یت ہس ٹینٹ دس پہ مکان حضور علیہ السلام اس طریق اس نہیں کہ یتھ واو طوفان اس وتھان حضور علیہ السلام اس لگان نماز کہ اس لگان فرماوان اس بچس نماز اس ذریعہ پروردگار اس مدد منگان اس نماز اس ذریعہ مدد منگان اور کہ فون اس ذریعہ مدد منگان یہ فون ون ختم ہونے والے ہیں اللہ کو راضی کرو وہی ہمیں تمام مصائب و آلات سے بچائے گا حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرا روایت کہ فرما رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم صحیح بخاری باب وجوہ صلاۃ الجماعہ اس میں حدیث پاک ہے حضور فرما والذی نفسی بیدہ قسم چھم تمس خدائی سن یم سندس دستی مبارکس من دستی قدرت سن میون جان چھو فرمو لقد هممت ان آمر بحطب ليحتب ثم آمر بالصلاة فيؤذن لها
حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرموک تمس خدای سن چم قسم یم سن دست قدرت من میون جان چھو مینس دلس من چھو خیال بکر ہاو لکر دن مگ لکر جمع کرنک حکم دی مہابا زن جمع کرنک حکم دی مہابا پت پر پھر نماز کا حکم دو بدبا صحابہ مزے کے صحابس اے میان صحابی پرنا نماز تو اس کے لئے تم نماز خطر پرنا ہوا گوڑ اذان کیا پرنا ہوا ثم آمر بالصلاة فیو اذن لہا بدی من نماز جند حکم گوڑ پرنا ہوا بانگ تی بانگ پرنا ہوا ثم آمر رجلن بدی ماو اکیس نفرز دمہ با حکم کیا حکم دمہ فیا ام الناس سکر سلکن ہیز امامت ذکر لکنیز احناز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما سم اخالف الى رجال ایتی امیز با حکم دیم سپرنا نماز پھر میں ایسے لوگوں کی طرف نکل جاؤں پان نیار حبت تیمن بستیان کن پان نیار حبت تیمن محلاتن کن پان نیار حبت تیمن کالنین امیران ہندن کالنین کن یا گریبن ہندن مکانن کن یا رسول اللہ کیا کرنی شن یارن حضور فرمو صلی اللہ علیہ وسلم سم اخالف الی سم اخالف الی رجال فاحرق علیہم بیوتهم تینن گرن دماؤں نار یمن گرن میں بے نماز مرد آسان بسا یمن نبی ون لگوا گرس نار یمن نبی ون لگوا گرس نار میں ون تو ان کو کون بچا سکتا ہے آج چھے زمان دو پر رہ گرے نماز مسجد کا تو تصور مٹ گیا گرے چھنا تو متس کمرت اس پر نماز تیتا یا حکم سنت اشو گری پران لیکن ہم میں سے کتنے لوگ ہوتے ہیں جو فجر میں حاضر ہوتے ہیں کتنے لوگ ہوتے ہیں جو عشاء میں حاضر ہوتے ہیں منافقین متعلق شو قرآن عظیم اندر متعدد جائن ربی کائنات بیان کرمت ام سات منافق نماز چھ پران تیندی نماز پرنک طریق کیا چھو وہ کس طرح نماز پڑھتے ہیں رب فرمان وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ یل منافق نماز پڑھنے خطر کھڑا چھ گسان بوجھو یل تم نماز پڑھنے خطر منافق تیش نماز پران تینزا نماز اندے سانی نماز اندے فرق گسن فرق قرآن کرتا ہے سورہ قرآن عظیمی اللہ طرح فرماتا ہے وَإِذَا سورہ نساء میں رب فرماتا ہے وَإِذَا قَامُوا یل تم کھڑا چھ گسن إِلَى الصَّلَاةِ کم خطر نماز کرتے ہیں کیا چھ کران قامو کسالا تم چھ کھڑا گسنس مستی آت کے چھ منا سستی کران انہیں پور چھن پانس واش کران سمی اللہ علیہ وسلم حمید اتی وسان سجدس پور نو قیام تی کران رکو تن کران سجود تن کران کے اچھا یراؤن الناس ولا یذکرون اللہ الا قلیلا جب نماز کو وہ لوگ کھڑا ہوں تو لوگوں کو دکھانے کے لیے سستی وقت کاہلی سے کھڑے ہوتے ہیں وہ نے اگر دیس نہ مول ہے نماز پر نماز پر وہ وقت بار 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 منٹ اس منٹ سے نماز نہ کاہل سے پہ پڑھت حضور فرما صلی اللہ علیہ وسلم وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم الا انهم كفروا بالله وبرسوله ولا ياتون الصلاه الا وهم كسالا گو منافق سوز نماز چ آسان ات من چ کاہلی آسان ات من چ آسان اس لیے اس پاز نماز من کاہلی کرن کہ دون نمازن متعلق آون نماز یم شخص فرموک تم چھو منافق یم شخص پر عشاء تو فجر گران گسی یعنی یہ شخص نے عشاء ہس تو فجر اس من وعلیکم السلام خاتون اخن جس پوچھو مسجد سور سزو کی دای مگر انشاءاللہ بیگی 5 تے بده دای مگر بیگی 5 تے من دعا کر انشاءاللہ گویا کہ فرمو حضور علیہ السلام فرمو منافق سز اخ پہچان چھئی اگر منافق اچھا پرزناون پنس پانس پٹ کس پنس پانس کر جو سری ڈی این اے ٹیسٹ بت کر پانس یہ ٹیسٹ وچھو اس مز ما یہ نفاق کی علامت ولاب نہ فرو منافق اس پٹ چھ گسا عشاء تو فجر گرا یعنی ہم چھ گوب گسا نہ چھکان عشاء پر عشاء چھ یات ما یہ فیملی مز اسان بیت مغرب پٹ چھ کران ٹی وی چالو بہن تام دبا وین پر وین پر وین پر وین پر وین پر یا من ٹائم چھ واتن دبا وین بد بو وین تہجدس ام سات نہ کام پرت اسے شنگان یل چیر شنگ صبح ما شکانی وتت یل صبح وتی حضور فرمو سو شخص چھ منافق سو شخص چھ یوس نو فجر تے عشاء ہک پرتی جماعت جماعت عام کی تو بات ہی نہیں ہے وین تراو پنس پانس پر نظر بے واچ اس پران بیس بے نسچ اس کران بیس اما بس پنن گھر کے نواز پرا اما بس پنس ایالا سواز پرا اما بچو سب پنی پان بذات خود عشاء نماز پرا مسجد مس فجر پرا مسجد میں نہیں پڑھتے ہیں تلکت بنی رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تمن گرن دماغ نار
يمن نبي ون يمن دم بنار يمن زال بنار تمن كس هيك بچائت اسري الله تعالى منگو ربي كائنات اج دي 5 وقت نماز پر توفيق كاز نماز ان کے ذریعے ہی ہم اللہ تعالی کو خوش کر سکتے ہیں رب اج دي 5 وقت نماز پر توفيق رب اس پکنا اهدنا الصراط المستقيم اس پہ ربي كائنات اج دي 5 وقت نماز پر توفيق اج دي 5 وقت نماز پر توفيق ربي كائنات ساني نماز کر قبول رب دخاوا نش نجات دخاوا عبادت نش نجات دخاوا ریاضت نش نجات وصلى الله